अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अख्तर सिद्दीकी, आपका फेवरेट होस्ट। और आज मेरे पास बड़ी ख़बरें हैं। और नून लीग और पीपी के रहनुमाओं के दरमियान जो मुलाकात हुई है उसके पसे पर्दा और अंदर की कहानी क्या है वो भी आज हम आपको बताएंगे। और सुप्रीम कोर्ट ने आज पुलिस के मुल्ज़मान से गठजोड़ के हवाले से एक केस की समाअत भी की है। और सुप्रीम कोर्ट ने क्या महसूस किया है और फिर आगे पुलिस का रवैया क्या था उस पे भी आज हम आपको बताएंगे। तो बात यह है कि पिछले दिनों आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो ने जो है वो नून लीग के सरबरा मियां शहबाज शरीफ और असल सरबरा मरियम नवाज से मुलाकात की है। और इस मुलाकात में उन्होंने हुकूमत गिराने से मुतल्लिक जो है इत्तफाक राय जो है वो किया है। और मामलात वो समझ रहे हैं कि इस तरह कामयाबी की तरफ वो जाएंगे। और इब्तदा में स्पीकर कौमी असम्बली के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक पेश होगी। और उसके बाद फिर वज़ीर आज़म पाकिस्तान और उसके बाद फिर पंजाब में भी तब्दीली की कोशिश की जाएगी। और जहांगीर तरीन से भी अंदरूनी खाना मुलाकातों की कोशिश की जा रही है। क्वाफ लीग से भी याराने जोड़े जा रहे हैं। उसके साथ साथ MQM वो वाहिद टीम है जिसको आप जब चाहें उनका खर्चा पानी देकर अब मिला सकते हैं। तो वो भी अब उनसे भी गुफ्तो शनीद जारी है। आने वाले दिनों में ब्रेक थ्रू तो होगा, मगर क्या हुकूमत को ये गिरा पाएंगे, क्या वाकई ये गिराना चाहते हैं? तो अंदर की स्टोरी ये है कि आसिफ अली जरदारी ने जो है वो शहबाज शरीफ को ये कहा है कि अभी हम इस गवर्नमेंट को नहीं गिराते, इसलिए कि ये जितना अरसा ये गवर्नमेंट जो है वो बरकरार रहेगी इसके खिलाफ लोगों का गम व गुस्सा उतना ही बढ़ेगा। और आने वाला जो इलेक्शन है उसमें हमें अच्छा खासा फ़ायदा होगा जब PTI के ख़िलाफ़ इतना ज़्यादा जो है वो अवाम उन्नास में गुस्सा भरा होगा। महंगाई की वजह से मामलात बहुत ज़्यादा लोगों के और भी ख़राब होंगे, तो उनके लिए और ज़्यादा लोगों के पास जाना और वोट मांगना तब भी वो उनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। दूसरी उन्होंने राय ये दी कि अगर हम हुकूमत फ़र्ज़ करें गिरा देते हैं, हुकूमत गिर गई, नया वज़ीर आज़म आ गया, उसके पास सिर्फ 1 साल बचेगा। 1 साल में PTI की जानिब से जो कुछ किया गया है, अवाम उन्नास के हवाले से जो मसाइल खड़े किए गए हैं, जो 3.5 साल में कुछ नहीं कर सके, 3 साल में कुछ नहीं कर सके, क्या जो हुकूमत संभालेगा तहरीक इंसाफ के वज़ीर आज़म को हटा के, क्या वो ये सारे मामलात कर सकेगा? तो उन्होंने कहा है कि फ़िल वक्त आप सिर्फ ना ये इस सारे प्रोसेस को इलेक्शन की तैयारी समझें। नए आने वाले इलेक्शन के लिए आप इस प्रोपेगेंडा मुहिम को बेहतर करें। और ये जितना भी कुछ हमने करना है, हमने सिर्फ अगले इलेक्शन की तैयारी के लिए करना है। और इसका और कोई ताल्लुक नहीं होगा, हम ना हुकूमत गिराएंगे और ना ही ऐसा कोई कोशिश करेंगे। इस पे शहबाज शरीफ ने जो है आसिफ अली जरदारी की जो सियासी बसीरत है उसको सलाम किया है। और जबकि मरियम नवाज ने इस पे सख्त रद्द अमल दिया है। उन्होंने कहा है कि इसका मतलब तो ये है कि हम अवाम उन्नास से धोखा करें, अवाम उन्नास को हम बताएं कि हुकूमत हम गिराना चाहते हैं, मगर अंदरूनी तौर पर हम हुकूमत गिराना नहीं चाहेंगे और ऐसा कुछ नहीं करेंगे। तो ज़ाहिर बात है हमारे लिए भी नेगेटिव पॉइंट्स होंगे। इस पे आसिफ अली जरदारी ने कहा कि आपकी अपनी बात अपनी जगह दुरुस्त है, मगर इस वक्त जो हालात चल रहे हैं, इन हालात में हुकूमत गिराने का मतलब ये है कि हुकूमत को ऐसी हमदर्दी अवाम में पैदा करना है कि फिर ये अगर हुकूमत हम गिरा देते हैं तो ये PTI, जैसे अब वज़ीर आज़म ने ऐलान भी किया है कि अब अवाम उन्नास के पास हम जाएंगे और पहला जलसा जो है वो फैसलाबाद में करने भी जा रहे हैं। तो ऐसे में अगर हुकूमत गिराने की ये कोशिश मुत्तहिदा अपोजिशन कामयाब कर लेती है तो ज़ाहिर सी बात है फिर अवाम में इस हुकूमत के हवाले से हमदर्दी पैदा हो जाएगी। और फिर आने वाले वक्त में जो है वो अपोजिशन के लिए भी मसाइल खड़े हो सकते हैं। बहरहाल इस बात पे
جو ہے وہ سمجھوتا کیا گیا ہے کہ ہم مل کے اس معاملے میں مشاورت کا عمل جاری رکھیں گے، اور آنے والے دنوں میں ہم مزید ملاقاتیں بھی کریں گے۔ فضل الرحمان سے ملاقات بھی جو ہے وہ پی پی کی کرائی جائے گی، اور اب دیکھتے ہیں کہ پی پی جو ہے اس سلسلے میں کب ملنا چاہتی ہے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب اس حوالے سے کیا تحفظات پیش کرتے ہیں۔ بہرحال وہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ دوسری جو خبر ہے کہ وہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو ہے ایک زیادتی کے جو مجرم تھے ان کو بھری عدالت میں ہتھکڑیاں لگوا دی ہیں، اور وہ ملزم ایسا ملزم اور مجرم ہے کہ جس نے راولپنڈی کے تھانہ صادق آباد میں ایک نورین نامی خاتون کے ساتھ جو ہے وہ زیادتی کی، اور پھر اس کے بعد تفتیشی کے ساتھ مل کر نہ صرف شواہد جو ہے وہ ضائع کر دیے، بلکہ تفتیش پہ اور تفتیشی صاحب پوری طرح اثر انداز ہوتے رہے اور ملزم کو پورا فائدہ دیا، جس سے ہائی کورٹ میں پھر اس کی ضمانت ہوئی، اور پھر آج سپریم کورٹ نے جو ہے نہ صرف اس ملزم کی جو ہے وہ ملزم کا نام بھی آپ کو بتا دیتے ہیں، فرحان نام ہے ملزم کی، نہ صرف ضمانت جو ہے وہ ختم کی ہے بلکہ ہائی کورٹ کا فیصلہ بھی کالعدم قرار دیتے ہوئے ملزم کی گرفتاری کے احکامات جاری کیے ہیں۔ سپریم کورٹ نے بڑا سخت رد عمل دیا ہے جب سی پی او راولپنڈی کی جانب سے یہ بتایا گیا کہ تفتیشی جو افسر ہے وہ اس زیادتی کے کیس میں جو ہے وہ ملزم کے ساتھ ملا ہوا تھا۔ جب ہم نے از سر نو تفتیش کی ہے تو ہمیں یہ پتہ چلا ہے کہ شہزاد انور جو تفتیشی ہے وہ پوری طرح اس سارے سینیریو میں جو ہے وہ مین کردار ادا کر رہا تھا، اور اس تفتیشی کی وجہ سے ملزم کو جو ہے وہ ہائی کورٹ نے ضمانت دی ہے، کیونکہ جو کچھ انہوں نے بتایا اسی کی روح سے پھر سارا معاملہ ہوا۔ سی پی او نے پھر آگے مزید تفصیل بھی بتائی کہ شہزاد انور تفتیشی کو جو ہے وہ اس کی ملازمت سے تنزلی بھی کی گئی ہے، اور اب اس سزا میں اضافے کے لیے بھی جو ہے وہ سفارش بھی کر دی گئی ہے۔ تو جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ، جس میں جسٹس عائشہ ملک بھی شامل تھی، انہوں نے دوران تفتیش بڑی ہی سخت قسم کے ریمارکس بھی دیے ہیں، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ خاتون کا معاملہ تھا تو تفتیش میں کسی خاتون کو شامل کیوں نہیں کیا گیا۔ نمبر 2، یہ شواہد کیوں ضائع کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اور اس پہ سی پی او نے بتایا جی خاتون جو ہے وہ اس کے ساتھ خود ہوٹل میں گئی تھی، اور پھر معاملات ایسے ہوئے، یہ ہوا وہ ہوا۔ بہرحال عدالت نے آج کہا ہے کہ جو تفتیشی ہے اس کی وجہ سے جو ہے یہ معاملہ سارا خراب ہوا ہے، پولیس کو اپنا رویہ درست کرنا ہوگا، اور اس طرح کے مقدمات میں اگر پولیس بہتر طریقے سے تفتیش کرے تو ملزمان کو ضرور سزا مل سکتی ہے۔ اور اس پہ جسٹس اعجاز الاحسن کو پھر یہ بھی بتایا گیا کہ جو سی پی او نے کہ از سر تحقیقات میں جو ہے چالان جو مرتب کیا گیا ہے وہ بھی جو ہے عدالت میں جو ہے وہ جمع کرا دیا گیا ہے، اور ہماری کوشش یہی ہے کہ ملزم کو قرار واقعی سزا دی جا سکے۔ تو عدالت کے اس ریمارکس کے بعد اور پھر فیصلے کے بعد ملزم کو کمرہ عدالت کے باہر سے جو ہے وہ گرفتار کر لیا گیا ہے، اور راولپنڈی پولیس اس کو صادق آباد تھانے منتقل کر رہی ہے۔ تو یہ پولیس کا یہ کوئی پہلا کردار نہیں ہے، اور میں نے بھی اکثر جو اپنی کورٹ رپورٹنگ کے جو تجربے میں یہ چیز دیکھی ہے کہ زیادہ تر مقدمات میں جو ہے وہ پولیس کا کردار جو ہے وہ بڑے شکوک والا نظر آیا ہے۔ اور میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں کہ جو کرمنل لا کے جو بہترین وکیل ہیں وہ کرتے کیا ہیں، وہ تفتیش جو ہے وہ ضمنیاں وہ خود لکھواتے ہیں اپنی مرضی کی، تفتیشی سے رابطہ کر کے، اور خود ضمنیاں جب لکھواتے ہیں تو پھر اسی طریقے سے وہ کیس کی تیاری کرتے ہیں، اور پھر اس طرح وہ ملزمان کو بری کرانے میں بھی کامیاب ہو جاتے ہیں۔ تو یہ جو ساری صورتحال اس وقت پولیس کو درست کرنے کی بڑی ضرورت ہے۔ حکومت نے بڑے اچھے اقدامات کیے ہیں، اور جو بھی اب کیس ہوتا ہے وہ آن لائن رجسٹر ہو جاتا ہے، آپ آن لائن اس کا جائزہ لے سکتے ہیں، اس کی پیش رفت جائزہ لے سکتے ہیں۔ اور اس سلسلے میں یہ بھی دیکھ رہا ہوں کہ افسران بالا جو ہے اب
ان سارے مقدمات سے جو ہے آن لائن پوری طرح واقف ہوتے ہیں کہ کہاں کیا ہوا ہے اور اب اس میں کیا تفتیش ہوئی ہے، اب اس میں مزید کیا پیش رفت ہوئی ہے، تو وہ سارا کچھ ان کے وقت کے ساتھ ساتھ پتہ چلتا رہتا ہے، اور یہ خوش آئند ہے۔ اور پولیس کو اگر اسی طرح بہتر طریقے سے ڈیل کیا جاتا رہا تو جو کالی بھیڑیں پولیس میں موجود ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی ہو سکے گی، اور جب وہ اس سینیریو سے، اس سارے ماحول سے باہر ہوں گے تو امید کافی ہے کہ لوگوں کو انصاف مہیا کرنے میں بڑی مدد ملے گی۔ اور یہی وقت کی ضرورت ہے کہ پولیس کو جدید ترین جو ہے وہ ذرائع دیے جائیں، اور تاکہ وہ تفتیش میں جو ہے سائنٹیفک طریقے سے جو ہے وہ کر سکے کام، اور پھر ملزمان کے خلاف کارروائی کر سکے۔ نئی ویڈیو کی دیکھنے کے لیے آپ دیکھتے رہیے اختصری کی نیوز۔ بہت شکریہ۔